السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دنیا والے یہ سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ صرف ایک اونگی باتیں کرتا ہے لیکن حقیقت ایسے ہرگز نہیں ہے اب میں یہ بات دیکھنی چاہیے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے مقاصد کے یہاں دنیا کے ساتھ امریکہ کی سیاست کس طرح کی چلتی ہے آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح وائٹ ہاؤس میں بلا کر جو خجل خواری کی ہے یہ بھی ایک ڈرامہ ہو سکتا ہے یاد رکھیے کہ جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ کھیل رہے ہیں وہ رشیا کو کسی نہ کسی شکر میں ٹریپ کرنے کی بھی کوشش کر سکتے ہیں کہ وہ ہمدردیوں کے لیے اس قسم کا ایکٹ کر کے وہ رشیا کو نیچا دکھانا کی کوشش کر سکتے ہیں اگر یہ بات نہ ہو تو آپ کو پتا نہ چاہیے کہ جو فائٹر جیٹ امریکہ نے انڈیا کو دینے کی کوشش کی ہے وہ کبھی آفر نہ کرتا اس سے پہلے کوئی ہسٹری انڈیا کی امریکہ سے ہتھیار لینے کی اس طرح کی نہیں ہے ایک بات تو یہ ہے کہ اگر ایک فائٹر جیٹ امریکہ سے انڈیا خریدتا ہے تو وہ امریکن کیمپ میں چلا جاتا ہے اور یہ کیمپ جوائن کرنے کے بعد اس کا رشیا کے ساتھ رابطہ ختم ہو سکتا ہے جس کی بنا پر ایک بہت بڑا کسٹمر رشیا سے امریکہ چھین لے گا دوسری بات یہ ہے کہ نیٹو کنٹریز جو ہیں ان کو بھی امریکہ بتانا چاہتا ہے کہ اگر یوکرین کی ہم سپورٹ نہیں کریں گے تو آپ اس کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتے آپ ہمارے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے تو یوں امریکہ یہ اپنی مقاصد کے لیے اپنے مقصد کے لیے دنیا کو وقتی طور پہ یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ سب کچھ ہے اور امریکہ کے بغیر آپ کچھ بھی نہیں ہے اس کے لیے آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو سادہ نہیں سمجھ سکتے اور جو غزہ کا معاملہ ہے وہاں پہ ایک بہت بڑی ٹریڈ کا بھی معاملہ ہے کہ اگر اس علاقے سے ٹریڈ کرنی ہے تو یہاں پورا من ہونا بہت ضروری ہے آپ پورے عرب میں 72 آر میں اگر کوئی چیز ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں سٹیپ پر تو اس کے لیے آپ کے لیے کنٹینر روزانہ کی بنیاد میں, میں جانا چاہیے اور یہ غزہ کا جو علاقہ ہے یہ اس میں ڈسٹربنس پیدا کر سکتا ہے تو اسی لیے انہوں نے اس چیز کو اپنے کنٹرول والی بات کی ہے آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو اتنا سادہ نہیں سمجھ سکتے کہ جس طرح وہ باتیں کر رہے ہیں امریکہ اپنی پوری دنیا میں پرسنلی یعنی کہ فزیکلی اپریشن اس لیے ختم کر رہا ہے کہ اس کو ان چیز کی ضرورت نہیں رہی وہ ترقی کی اس پہ پہنچ چکا ہے کہ وہ پوری دنیا میں سمندروں میں بیٹھ کے کسی جگہ بھی کوئی اپریشن کر سکتا ہے تو اس کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں رہی کہ اس کو عملی طور پہ کسی فوج کو بھیجنا چاہے آپ کیا سمجھ سکتے ہیں کہ جو شام میں حکومت ختم کی گئی ہے وہ امریکی امداد کے بغیر ختم کی گئی ہے وہاں پہ رشیا تھا وہاں پہ ایران تھا تو دونوں کو شکست دے کر وہاں پہ پیدل لوگوں کو سڑکوں پہ دڑا کے حکومت کو ختم کر دیا گیا تو یوں امریکہ ایک اپنی طاقت رکھتا ہے پوری دنیا میں اپنے مقاصد کے لوگوں کو تیار کر رکھا ہے اور اس کے پاس فضا میں زمین پر اور ہر قسم کی جنگی صورتحال میں کام کرنے کی صلاحیت موجود ہے اور اس کو عملی طور پر کسی ملک میں جا کے لڑنے کی ضرورت باقی نہیں رہی اسی طرح جو ورلڈ وائڈ ٹیکنالوجی ہے وہ سب امریکہ کے پاس ہے اور ٹیکنالوجی کی بنیاد پہ وہ دنیا کو اپنی مرضی کے مطابق چلا سکتا ہے اسی لیے آپ ڈونلڈ ٹرمپ کی باتوں کو آسانی نہیں لگ سکتے لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جو بات ڈونلڈ ٹرمپ کرتے ہیں وہ سرے عام کرتے ہیں دیگر جو ان کے صدور تھے جو انتظامیہ تھی جو اسٹیبلش امر, امریکن تھی وہ یہ باتیں سریام نہیں کرتے تھے صرف کرنا کچھ اور بتانا کچھ اس لیے ڈونلڈ ٹرمپ ایک بہت بڑا پولیٹیکل آدمی ہے وہ جو بات سرآم کر رہا ہے اس کے مقاصد کچھ اور بھی ہو سکتے ہیں رشیا کو اگر امریکہ ٹریپ کرتا ہے تو ایک بہت بڑی ٹینشن سے اس کی جان چھوٹ سکتی ہے اسی لیے جو یوکرینین صدر ہے ان کے ساتھ جو انہوں نے رویہ اختیار کیا ہے وہ کوئی عام بات نہیں ہے پورے یورپ میں اس چیز پہ آگ لگی ہوئی ہے کہ امریکی صدر نے یہ کون سا رویہ اختیار کیا ہے جنگی صورتحال میں دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح یوکرینی صدر امریکن دنیا کے طاقتور صدر سے ملنے گئے اور جس قسم کے سوٹڈ بوٹڈ میں وہ گئے ہیں یہ بھی ایک بہت بڑا جو سوال امریکہ کے لیے تھا اور انہوں نے اسی بنیاد پر ان کو تھوڑا سا رگڑا بھی لگایا لیکن یہ ہرگز نہیں ہو سکتا کہ امریکہ یوکرین کا پیچھا چھوڑ دے یا یوکرین کا ساتھ چھوڑ دے البتہ وہ کسی نہ کسی شکل میں معاملے کو ڈیمپ کر کے ختم کرنا چاہتا ہے تاکہ جو مزید معاملات ہیں جو مزید اخراجات ہیں وہ نہ ہو پوری دنیا میں امریکہ نے جو اپریشنز بند کیے خاص کر یو ایس ایڈ کو بند کیا ہے امریکہ کو اب ان چیزوں کے لیے پیسے خرچنے کی ضرورت نہیں ہے ان کے پاس ٹیکنالوجی کی بنیاد پہ ان علاقوں میں ان جگہوں پر ایکسس کرنے پر جو طاقت حاصل ہو چکی ہے اس لیے اب وہ پیسے خرچ کے ان چیزوں کو حاصل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے اور امریکہ اس چیز میں اپنی بچت کرے گا اور امریکن صدر جو ہیں بہت بڑے بزنس مائنڈ بھی رکھتے ہیں اسی لیے انہوں نے بہت سارے دنیا میں اپنے آپریشن ختم کر دیے اسی طرح انہوں نے یو این او کے Peace. <laughs> بہت سارے ایسے فنڈز روک دیے جن کی اب ان کو ضرورت نہیں رہی جو وہ نہیں دینا چاہتے آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو سادہ نہیں سمجھ سکتے سکتے امریکہ کے لیے ایک بہترین صدر ثابت ہو سکتے ہیں بے شک کہ دیگر ممالک کے لیے ان کے لیے ایک مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں لیکن اپنی نیشن اپنے قوم کے لیے بہترین کام کر رہا ہے اور اس نے جو بھی یہ معاملہ چھیڑے خاص کر یوکرین والے اسی طرح اب انہوں نے ایک اور بات کو چھیڑ دیا کہ ہم افغانستان سے اپنا کا ڈالر کا اصلہ اور گاڑیاں ان کو لے کے جائیں گے تو بھائی یہ باتیں جو ہیں یہ کوئی وہ نہیں کر رہے ان کو یہ سٹیٹمنٹ دی جا رہی ہے کہ بھئی آپ کا اسلح بلوچستان میں پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے اس طرح جو پاکستان کے خلاف لڑ رہے ہیں وزیرستان یا دوسرے علاقوں میں وہ بھی اسلحہ امریکی اسلحہ استعمال ہو رہا ہے اور اس اصلے کا استعمال جو ہے کیوں ہو رہا ہے اور یہ جو رپورٹس امریکہ میں جاتی ہیں اسی بنیاد پر امریکہ ایک کرا رہا ہے کہ آپ کو وہ چیزیں ہمیں واپس کرنی ہوں گی جو ہمارے فوجی وہاں پہ چھوڑ کے گئے ہیں خاص کر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات باقاعدہ کہی ہے کہ میں اگر جو بائیڈن کی جگہ ہوتا تو کسی شکل میں بھی اس طرح افغانستان سے نہ نکلتا تو یوں ایک نئی جو بہادر آئی ہے وہ شروع ہونے والی ہے خاص کر افغانستان کے لیے کہ وہ جو اسلحہ امریکی اور گاڑیاں وہاں پہ جنگی گاڑیاں موجود ہیں وہ امریکہ کو واپس کی کیجیے کیونکہ اس کے لیے پاکستان جیسے ممالک یہ ان کو انفارم کر رہے ہیں کہ یہ گاڑیاں ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہیں اور یہ کل کسی کے بھی خلاف استعمال ہو سکتی ہیں یہ اسلحہ کسی کے بھی خلاف استعمال ہو سکتا ہے اسی طرح ٹرمپ انتظامیہ نے پاکستان کو ایف کے استعمال پر بھی پابندی لگا دیا کہ وہ انڈیا کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتا یعنی ٹرمپ سادہ نہیں سمجھ سکتے وہ پوری دنیا میں اپنے مقاصد کے لیے اپنی امریکہ کے لیے بہترین کام کر رہا ہے اور اس کا جو کام ہے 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 وہ وہ جو کہتا کرتا تو جو اس وقت صورتحال ہے اس میں یہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ رشیا کو ٹریپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں چائنا کے ساتھ ان کے معاملات جو ہیں وہ سرعام ایسی کو حرکت چائنا سے کرانا چاہتے ہیں جس کی وجہ سے چائنا دنیا میں اپنا ایک دنیا جان جائے کہ چائنا کے ساتھ کس قسم کا معاملہ اور بزنس میں وہ کون سے نقصانات حاصل کر رہے ہیں کیونکہ چائنا پوری دنیا میں بزنس کے حوالے سے فائدہ حاصل کر رہا ہے اور امریکہ کو اس چیز میں نقصان ہو رہا ہے